Al-Faruqi Media, only Islamic releases. اسامی جزیر کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے؟ مزاج فرما دے، یہ بڑا علمی سوال ہے، مل کر دیکھنا جزیر کے بارے میں میں کیا چیز ہوں؟ جو علماء دیوبند کا عقیدہ ہے وہ میں بیان کرنے لگا ہوں اور آپ اسی پہ رہنا. علماء دیوبند فرماتے ہیں کہ اس کے بارے میں خاموشی اختیار کرو، اسے رحمت اللہ نہ کہو، لعنت اللہ بھی نہ کہو. ہمارا عقیدہ ہے رہی بات حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ کے مقابلے میں ہزار نہیں کروڑوں یزید حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ کے ساتھ مقابلہ نہیں کر سکتے. تو میرا عقیدہ، میری جماعت نشان توحید پر سننا اور علماء دیوبند کا عقیدہ ہے خاموشی اختیار ہے. اگر میری جماعت میں چند علماء اس کے بارے میں رحمت اللہ کہتے ہیں، ہم نہ ان کے مقلد ہیں نہ ان کے قائد ہیں، مگر وہ کہتا ہے کہتا نہیں. اس سے جس نے پوچھا تو میں نے علماء حق والا عقیدہ بیان کر دیا. خاموشی اختیار کرو، ان شاء اللہ اسی پہ خیر ہو. استاد، آپ اور آپ کے بچے اور شاگرد تبلیغی جماعت کے ساتھ کیوں نہیں جاتے؟ یہ بڑا کسی نے اچھا سوال کیا ہے. بات یہ ہے کہ تبلیغی جماعت کو دیکھنا میں عبادت سمجھتا ہوں، خوش ہوتا ہوں، موقع ملے ان کے ساتھ بیٹھ کے کھانا کھا. ہمارا اپنا مشن ہے، ہم کتابیں پڑھانے والے ہیں، دین پڑھانے والے ہیں، تقریریں کرنے والے ہیں، الفضل الفطری کر رہے ہیں الحمدللہ. اس لیے ہمارے پاس ٹائم نہیں ہوتا، ہم نہیں چاہتے نہ جانا کرنے کے لیے کہ ہم نفرت کرتے ہیں. آپ میرے لیے دعا کیا کریں. پرسوں میں ایک سبق پڑھا رہا تھا، پڑھا کے اتنا تھک گیا کہ میں لیٹ کے پڑھ پڑھ پڑھانے لگ گیا. لیٹ گیا، کتابیں مجھے کچھ نہ کچھ یاد ہے، میں نے لیٹ کے اس کلاس میں سبق پڑھایا. یہ بھی دین کا کام ہے، تبلیغی جماعت کے ساتھ جانا بھی دین کا کام ہے. ہم بھی کام کر رہے ہیں، وہ ہماری جماعت ہے، وہ بھی کام کر رہے ہیں. نہ جانا ٹائم نہیں، فرصت نہیں، کہاں کہاں جاتے ہیں تو سبق پہ پہنچے تاکہ سبق کا لابھ نہ ہو. اسی ساتھ ہی بڑا اچھا سوال ہے، کوئی ایسی بات نہیں. استاد جی، جنازہ میں اکثر دعائیں کہیں کہیں جنازہ میں لکھی ہوتی ہے، ان میں کئی سنت کے خلاف ہوتی ہے. لاہوری میں اگر کوئی پڑھ لے، بڑے کی بات تو ہے کہ جنازہ میں جا کے دعائیں یاد نہیں کرنی ہے، گھر میں یاد کرو. ہر مسجد میں جو امام خطیب ہے اس سے یاد کرو، اگر جا کے یاد کرو. دوسرا یہ ہے کہ جب تک یقین نہ ہو کہ یہ دعا صحیح ہے تو دعا نہ کرو. اگر لا علمی میں کوئی پڑھ لی ہے، اللہ معاف کرے گا، استغفار کرو. لیکن یہ سارا نقصان ہے علماء اور قراء سے دور رہنے کا. خدا را علم دین حاصل کرو، علم دین پڑھو. علماء قراء سے جنازے کے نماز کے مسائل سیکھو. لا علمی میں کوئی پڑھ لی پھر بھی استغفار کرنا دعا ہو. استادی، مدعا کیا چیز ہے اور جائز ہے یا کہ نہیں؟ بات یہ ہے کہ مدعا شیعوں کی ایک اصطلاح ہے. کچھ وقت کے لیے عورت کے ساتھ نکاح کرنا اور اس میں بھی احکام نہیں، گواہ ضروری نہیں، وہ زنا ہے، وہ نکاح نہیں ہے. والذین هم لفروج محافظون، فرمایا وہ لوگ جو اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کرتے ہیں. میں نے بڑا آسان سا جواب دیا کہ یہ مدعا شیعہ حضرات کے نزدیک ہے، ہمارے نزدیک یہ زنا ہے. اللہ ہمیں ہمارے دشمنوں کو محفوظ رکھے، یہ کوئی جائز نہیں ہے. ویسے بھی نکاح دو دن کے لیے، دو سال کے لیے، حتیٰ کہ دو صدیوں کے لیے کافی کہتا ہے. کیا زندگی کا پتہ نہیں میں تو شادی کروں گا دو صدیوں کے لیے یا 90 سال کے لیے؟ یہ نکاح بھی نہیں ہوگا. کیوں؟ نکاح میں وقت کی تعلیم نہیں ہے. دو گواہ کم از کم کیا حق میں ہونا چاہیے؟ اس لیے کسی نے مسئلہ پوچھا، میں نے بتایا کافر کے ساتھ دوستی، گہرا تعلق، محبت قائم رکھ سکتا ہے یا کہ نہیں؟ بالکل نہیں رکھنا کافر کے ساتھ تعلق. پاکستان کے نظریے میں دو چیزیں ہیں، اسلام ہے یا کفر ہے. ہمارے بزرگوں نے ہمیں کفار سے بچایا، پھر ہم ان چیزوں
جو میرے پاس ہے ہماری اپنی بے وقوفی ہے، جو اللہ کا دشمن ہے وہ کبھی تمہارا خیر خواہ نہیں ہو سکتا۔ آخری سوال، ایک اعتراض کیا جاتا ہے کہ فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت 26 جون کو ہوئی اور آپ کے بیٹے اور آپ کی جواب اور سارے لوگ کہتے ہیں یکم محرم کو۔ بات یہ ہے کہ حضرت پہ جو حملہ ہوا تھا نا وہ 26 جون کو ہوا تھا، یہ جو شہادت ہوئی تھی نا وہ یکم محرم الحرام ہوئی تھی۔ تو ہم حملے کا ذکر نہیں کرتے ہیں، ہم شہادت کا ذکر کرتے ہیں کہ کس دن میں شہادت ہوئی، وہ یکم محرم الحرام۔ ان سوالوں کا بڑا فائدہ ہے، دیکھیں 2 بار میں ہم ساری چیزوں سے فارغ ہو گئے ہیں، 40 منٹ میں تقریر مکمل ہو جاتی ہے۔ یہ سوال کیا بھی کرو اور سمجھا بھی کرو، ہماری زندگی کا بہت تھوڑا حصہ رہ گیا ہے۔ روزانہ 2 نفل توبہ استغفار بھی پڑھ لیا کرو، حقوق العباد پہ نظر رکھا کرو، اور جب بھی ہم اللہ کے پاس جانے والے اگر 10 سال بھی ہیں، 20 بھی ہیں، 40 بھی ہیں، 1 سال ہے، ایک دن میں بہت جلدی جانے والے ہیں۔ آگے نہ یہ زبان ہے، نہ یہ کرنسی ہے، نہ پیچھے کسی نے جا کے دیکھنا ہے، نہ چھڑانا ہے۔ آخرت کی تیاری کرو، رب کا اعلان توفیق نصیب فرمائے۔ میرے ایک بزرگ بابا عبداللہ عیش کو دنیا سے چلا جائے اس کی اچھائیاں ذکر کرنی چاہیے۔ وہ دنیا سے رخصت ہوا پچھلے ہفتے، میں نے جنازہ پڑھایا، میں سب کو دل سے کہوں گا کیوں میرا اللہ کا باب نمبر پہ بیٹھا ہوں، میرے دل میں اگر ناراضگی ہو وہ بھی پورے جہان کو پتا ہوتی ہے، اور میں راضی ہوں تو پھر بھی میرے دل میں جو ہے وہی زبان پہ آتا ہے، میں نے اس کے لیے دل سے دعائیں کی ہیں۔ آپ بھی دعا کرنا، اللہ ان کی مغفرت فرمائے، جنت میں آیا مقام عطا فرمائے، سیاحت معاف فرمائے، 18 مرلے بابے عبداللہ عیش کی جگہ تھا اور زندگی میں تقسیم کر کے گیا تھا، آج 18 گروہ والے بیٹھے ہیں، کبھی بیٹی رو رہی ہے، کبھی بیٹا رو رہا ہے، کبھی بھائی رو رہا ہے، کبھی بہن آصف آگے جا رہی ہے۔ اور کہتے ہیں استاد ایسا مسئلہ کرتے ہیں، استاد انشاءاللہ بڑھتے دم تک یہ مسئلہ کرتے رہیں گے۔ ایسے آدمی کے خدا کی لعنت ہوتی ہے جو کسی کو وراثت سے محروم کرتا ہے۔ عبداللہ عیش 18 مرلے جگہ تقسیم کر کے گیا ہے، میں اس کی جان بھی دعا کرتا ہوں، بعد میں بھی دعا کروں گا۔ اللہ اغفر لنا وتعالینا انك انت التواب الرحیم، ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرین۔ کلائک جتنے دوست اور دشمن، جتنے اہل ایمان جس حالت میں فوت ہوئے، اللہ سب کی مغفرت فرما۔ اللہ میں حقوق اللہ حقوق العباد میں اللہ اللہ کی توفیق نصیب فرما۔ اللہ حسد نہ رہے، کینہ نہ رہے، بغض نہ رہے، منافقت نہ رہے، اے اللہ ہمارے دلوں کو شفا فرما۔ اللہ ہمارے دل بڑے ہیں، جسم بڑے ہیں، ایمان مضبوط ہے، ہمیں ایمان کی برکت سے بار بار فرما، کمزور ایمان دل نہ رہے، ہمارے ایمان کو مضبوط فرما۔ اللہ ہمارے وطن عزیز کی حفاظت فرما۔ اللہ 14 اگست جس دن لوگوں نے 1947 میں جو احسان کیے تھے، اے اللہ ان میں سے جتنے اہل ایمان فوتوں کے مغفرت فرما۔ آج بھی جتنے پتہ ہیں اور پاکستان کے خیر خواہ ہیں اور اس وطن عزیز کی عزت کو اپنی عزت سمجھتے ہیں، اللہ انہیں عزت عطا فرما۔ اے اللہ ہم دل کی گہرائیوں سے دعا کر رہے ہیں، خاتم ایمان فرمانا، اللہ کی قبر سے محفوظ فرمانا۔ اللہ جب ہم دنیا سے فارغ ہو کے جائیں، اللہ تو راضی ہو، ناراض نہ ہو، قسم میں قدم رکھے، فرشتے کہیں اللہ کا ایک بندہ یا ایک بندی آئی ہے، اللہ ہمیں یہ سعادت نصیب فرما۔ اللہ دین کے کام جتنے حضرات کر رہے ہیں آسانیاں پیدا فرما، جتنے معاملین ہیں سب کے لیے آسانیاں پیدا فرما۔ اللہ دلوں میں آپ کا ڈر اور نبی علیہ السلام کی محبت اور دین کی فکر نصیب فرما۔ ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرین۔ اللہ ہماری کئی مشکلات ہیں، حل صرف تیرے پاس ہے، آج حل کر دے، دل کر دے، تیری مرضی نہ کرے، نہ کوئی ڈر ہے، نہ ہم نے کسی پہ جانا ہے،
या